बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। दोस्तान अज़ीज़, आपका मेज़बान प्रोग्राम बरकत रमज़ान में मोहम्मद अहमद साजिद आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे हज़रत अल्लामा मौलाना ग़ुलाम मुर्तज़ा निज़ामी साहब और हमारे इलाका के अज़ीम सनाखान मुस्तफ़ा जनाब अहमद रज़ा हाकम साहब। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं अलहाज मोहम्मद रफ़ीक अंजम तोगेरवी जो कि सदर हैं मरकज़ी जमात अहले सुन्नत हवेली लखा के, और सनाखान मुस्तफ़ा जनाब मकबूल अहमद साहब तशरीफ़ रखते हैं। आप सभी मेहमानों को मैं आज के प्रोग्राम बरकत रमज़ान में खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ जो है वो अल्लाह ताला के पाक नाम से करते हैं। तलावत कलाम पाक के लिए मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब कारी ग़ुलाम मुर्तज़ा निज़ामी साहब से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। माशाअल्लाह। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत अंदाज़ में हज़रत अल्लामा ग़ुलाम मुर्तज़ा निज़ामी साहब आयात बय्यिनात की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमा रहे थे। तो खुदा का ज़िक्र करे और ज़िक्र मुस्तफ़ा न करे, खुदा का ज़िक्र करे और ज़िक्र मुस्तफ़ा न करे, हमारे मुँह में हो ऐसी ज़ुबान खुदा न करे। तो आज हमारे साथ है प्रोग्राम में शरीक हैं जनाब मोहतरम अहमद रज़ा हाकम साहब जो कि नात गो शायर भी हैं, कलाम खुद लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं, और अल्लाह ने आवाज़ भी इनको खूबसूरत दी हुई है। तो मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब अहमद रज़ा हाकम साहब से कि आज आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अक़ीदतों और मोहब्बतों के फूल निछावर फरमाएँ। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अपने ही लिखे कलाम के चंद अशआर पेश करना चाहता हूँ सरकार की पाक बारगाह में। हाँ, जहान सारा मेरे नबी दाए
जहान सारा मेरे नबी दाए ए कुल पसारा मेरे नबी दाए नबी दाए ए कुल पसारा मेरे नबी दाए और जिथू खाली कोई भी नहीं मुड़दा जिथू खाली कोई भी नहीं मुड़दा ओ दवारा मेरे नबी दाए ओ दवारा मेरे नबी दाए हाँ जहान सारा मेरे नबी दाए और कंडियो दी कदी नहीं लग सकदी कंडियो दी कदी नहीं लग सकदी जिन्नू सहारा मेरे नबी दाए जिन्नू सहारा मेरे नबी दाए जहान सारा मेरे नबी दाए जहान सारा मेरे नबी दाए। और हासिल कलाम शेर है कि गुनाहगारां नू बख्शवीवन लई गुनाहगारां नू बख्शवीवन लई इक्को चारा मेरे नबी दाए इक्को चारा मेरे नबी दाए जहान सारा मेरे नबी दाए जहान सारा मेरे नबी दाए जिन्नू तकियां खुदा दी दीद होवे जिन्नू तकियां खुदा दी दीद होवे ओ नजारा मेरे नबी दाए ओ नजारा मेरे नबी दाए जहान सारा मेरे नबी दाए हाँ और जिन्नू सारे अली अली कहंदे जिन्नू सारे अली अली कहंदे ओ वीर प्यारा मेरे नबी दाए जहान सारा मेरे नबी दाए। और मकता बात फरमाइए मैं चन्न को पूछया 1400 साल पहले तू आसमान दे टुट गया की वजह बनी जवाब की दिता चन्न ने कि क्यों ना टुटदा रज़ा के उंगली दा क्यों ना टुटदा रज़ा के उंगली दा ए इशारा मेरे नबी दाए ए इशारा मेरे नबी दाए
پسارا میرے نبی دائے نبی دائے اے کل پسارا میرے نبی دائے. ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز میں جناب احمد رضا حاکم صاحب بہادور سرور کونین محبتوں اور عقیدتوں کے پھول نچھاور کر رہے تھے. ناظرین، ہمیں جوائن کیا ہوا ہے ہمارے سوشل میڈیا کے فرینڈز نے، جن میں جناب خاور عباس صاحب، محمد ارشد صاحب، عدنان فیصل اویسی صاحب، اور ہمارے دیپال پور سے سینئر صحافی اور سوشل ایکٹیوسٹ، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ جناب مسعود علی ہاشمی صاحب نے، عثمان غنی صاحب نے، ملک سائم صاحب نے، عدنان فیصل اویسی صاحب نے. میں سبھی احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور پروگرام میں ہمارے ساتھ آج شریک گفتگو ہوں گے جناب چودھری حاجی فاروق احمد صاحب. میں جناب کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج کا ہمارا موضوع جو ہے وہ ہے چغلی، غیبت، حسد، بغض. یہ ہمارے جسم کے اندر جو ہے یہ سرایت کر چکا ہے، اور اس ماہ مبارک میں بھی دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ ہم ان چیزوں کو جو ہے وہ برا نہیں محسوس کرتے، ان چیزوں کو جو ہے وہ ہم گناہ نہیں سمجھتے، اور ان کے نقصانات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو ہمارے ساتھ آج پروگرام میں شریک گفتگو ہیں جناب حضرت علامہ مولانا غلام مرتضیٰ نظامی صاحب. حضرت صاحب بتائیے گا کہ یہ جو سارے امراض ہیں یہ ہم میں پائے جاتے ہیں، ان کے نقصانات کیا ہیں، یہ ذرا وضاحت کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ. صدق اللہ العظیم. محترم ساجد بھائی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک دفعہ پھر ماہ رمضان المبارک کی عظیم ساعتوں میں، عظیم گھڑیوں میں مجھے یہ سعادت دی. اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب کے صدقے سے قبول فرمائے. اور اس کے بعد آج میرے لیے یہ بھی سعادت مندی ہے کہ ہمارے مرکزی جماعت اہل سنت کے صدر الحاج محمد رفیق انجم صاحب وہ بھی تشریف فرما ہیں. ان کے زیر سایہ مجھے گفتگو کرنے کا شرف حاصل ہوگا. اور بڑے ہی پیارے ثنا خان مصطفیٰ احمد رضا حاکم صاحب اور دیگر ہمارے چودھری صاحب فاروق صاحب تشریف فرما ہیں. جو آپ بیان فرما رہے تھے غیبت اور چغلی، یہ موضوع بڑا طویل موضوع ہے، بڑا لمبا موضوع ہے، اور اس کی ضرورت اس معاشرے میں بہت زیادہ ہے. اور بہت ساری برائیاں جنم ہی چغلی سے لیتی ہیں، اور بہت سارے گناہ غیبت کی وجہ سے جنم لیتے ہیں. حسد یہ ہر دوسرے تیسرے بندے کے اندر پایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سب سے پہلے تو دعا ہے کہ ہمیں اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. حسد یہ جلن کو کہتے ہیں. انسان کے اندر جو بھڑاس ہوتی ہے غلط قسم کی، اسے حسد کہتے ہیں. حسد کا لغوی معنی یہ ہے کہ کسی چیز کو دیکھنا، اچھائی کو دیکھنا، اور پھر یہ کہنا کہ یہ اس کے پاس نہ ہوتی، یہ صرف میرے پاس ہوتی، یہ اس کا معنی ہے. اور حسد کا جو اصطلاحی اور اچھا معنی ہے وہ ہے رشک. کسی چیز کو دیکھ لینا، مثال کے طور پر کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ اسے اور زیادہ توفیق دے اور مجھے بھی اس کام کو کرنے کی توفیق دے. جس طرح کہ مثال کے طور پر ہمارے قبلہ حاجی صاحب یہ مسجد بنوا رہے ہیں، کوئی راستے سے گزر رہا ہے، میں گزر رہا ہوں، آپ گزر رہے ہیں، ہم یہ دیکھ کر کہیں سبحان اللہ، ماشاء اللہ، یہ کتنا پیارا اللہ تعالیٰ نے ان کو جذبہ دیا ہے کہ اللہ کا گھر یہ تعمیر کر رہے ہیں. اور اپنے لیے بھی دعا کرنا کہ یا اللہ مجھے بھی توفیق دے کہ میں بھی تیرے گھر کی خدمت کر سکوں جس طرح یہ تیرے گھر کی خدمت کر رہے ہیں. اسے کہتے ہیں رشک. یہ تو جائز ہے، اس کی اسلام بھی اجازت دیتا ہے، اس کا ہمارے قرآن پاک میں بھی اجازت ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم بھی اس بات کی اجازت دیتے ہیں. اور کئی یہ واقعات بھی ملتے ہیں بزرگوں کے کہ وہ ایک دوسرے سے رشک کرتے تھے. کوئی عبادت کر رہا ہوتا تو وہ اس کی عبادت پر رشک کرتے، کاش کہ میں بھی اس طرح کی عبادت کرتا.
یہ کہنا کہ یہ عبادت کر رہا ہے یہ نہ کرے اور میں کروں، یہ اسے کہتے ہیں حسد، اسے کہتے ہیں جلن، اسے کہتے ہیں کہ یہ چیز اس کے پاس نہ ہو میرے پاس ہو۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس سے اسلام نے سختی سے منع کیا ہے۔ حسد کرنے والے کے بارے میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسد کرنے والے قیامت والے دن اس طرح لائے جائیں گے کہ ان کی جو پاؤں ہیں ان میں آگ کی بیڑیاں ڈالی جائیں گی۔ حسد کرنے والے ان کے پاؤں کے اندر آگ کی بیڑیاں ڈال کر انہیں گھسیٹ کر جہنم کے اندر پھینکا جائے گا۔ وہ چیخیں گے، چلائیں گے، کہیں گے یا اللہ ہمیں یہ کس سبب جہنم میں پھینکا جا رہا ہے؟ آواز آئے گی، ندا آئے گی، تو لوگوں کے ساتھ حسد کرتا تھا، لوگوں کے ساتھ بغض رکھتا تھا، جس کی وجہ سے آج تجھے جہنم میں پھینکا جا رہا ہے۔ اے میرے بھائی غور کرے کہ حسد کتنی بڑی لعنت ہے، کہ قیامت والے دن کتنی سخت، یہ تو معمولی سزائیں ہیں۔ اور سزا سنیے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں کہ معراج کی رات حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے، آپ کو جنت کا ملاحظہ بھی کروایا گیا، آپ کو جنت کی سیر بھی کروائی گئی۔ جب آپ نے جہنم کا ملاحظہ کیا، دوزخ کا ملاحظہ کیا، دوزخ کو دیکھ رہے تھے، کچھ ایسے لوگ تھے جو اپنے سینوں کو اپنے ناخنوں سے نوچ رہے تھے۔ کچھ ایسے لوگوں کو آپ نے دیکھا کہ اپنے ناخنوں کے ساتھ اپنے سینوں کو نوچ رہے ہیں۔ تو پیارے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یہ کون لوگ ہیں؟ تو آپ کو بتایا گیا، غیب سے آواز آئی، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کے ساتھ حسد کرتے تھے۔ حسد نہیں کرنا چاہیے کسی کے ساتھ۔ اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کے لیے دعا کریں کہ یا اللہ مجھے بھی توفیق دے۔ اگر کوئی برا ہے تو اس کے لیے بھی دعا کریں کہ یا اللہ اسے برائی سے بچا، ہمیں بھی برائیوں سے بچا۔ حسد یہ تمام جو برائیاں ہیں ان کی جڑ ہے۔ حدیث پاک میں صلی اللہ آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو حسد ہے یہ گناہوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ حسد اتنی بڑی لعنت ہے۔ اور پھر حسد کے ساتھ ساتھ غیبت آپ بیان فرما رہے تھے، غیبت کے بارے میں تو اور زیادہ سخت وعیدیں ہیں۔ غیبت کا معنی یہ ہے کہ کسی کی پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرنا، جب وہ سامنے آ جائے تو اس کی واہ واہ کرنا، اس کی بلے بلے کرنا، اس کی شان میں قصیدے پڑھنا، اس کے بارے میں اچھے الفاظ کہنا، جب وہ چلا جائے تو اس کے پیچھے سے اس کی برائی بیان کرنا، اس کی پیٹھ پیچھے اس کی برائیوں پہ لگ جانا۔ یہ آج معاشرے کے اندر بہت زیادہ ہو رہا ہے، معاشرے کے اندر بہت زیادہ یہ ہو رہا ہے کہ جب سامنے کوئی شخص بیٹھا ہوتا ہے تو اس کی بڑی تعریف کی جاتی ہے، اس کے بارے میں بڑے اچھے اچھے قصیدے پڑھے جاتے ہیں، اس کی بڑی شان بیان کی جاتی ہے، اس کو بڑے وقار کے ساتھ تعظیم کے ساتھ اس کی شان کو دیکھا جاتا ہے۔ لیکن جب وہ چلا جاتا ہے تو اسی شخص کی وہ جو تعریفیں کرنے والے ہوتے ہیں وہی اس کی برائیاں بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ ہے غیبت۔ غیبت کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو غیبت کرتا ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے۔ جو میں نے آیت مقدسہ پڑھی ہے، اَن یأکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، فرمایا کہ جو غیبت کرنے والا ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے اپنے مردے بھائی کا گوشت کھا رہا ہے۔ اے میرے بھائی غور کریں، کوئی آج یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے بھائی کا گوشت کھائے؟ کوئی چاہتا ہے کہ مردار کا گوشت کھائے؟ نہیں چاہتا، حرام ہے، یہ فعل حرام ہے، اس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ غیبت نہیں کرنی چاہیے، کسی کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کریں، اس کے منہ پر آپ بیان کر دیں، منہ پر بھی ایسے انداز میں بیان کریں کہ اس کی اصلاح ہو، اصلاح کے طور پر آپ بیان کریں۔ اگر جھگڑے کے طور پر بیان کریں گے، لڑائی کے طور پر بیان کریں گے، یا تنزیہ طور پر، یا اس کی عزت کو کم کرنے کے لیے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے سخت منع کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، فرمایا کہ کسی کی بے عزتی نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کسی کی بے عزتی نہ کرو۔ آج ہر دوسرا بندہ بے عزتی پہ تلا ہوا ہے۔ آج ہر دوسرا بندہ چاہتا ہے کہ اس کی عزت کم ہو جائے اور میری زیادہ ہو جائے۔ کیسے ہو سکتا ہے جب اللہ نے اسے عزت سے نوازا ہے؟ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی نظر عنایت اس بندے پر ہے تو وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرما رہا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ جس سے چاہتا ہے عزت عطا فرماتا ہے اور جس سے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ اور ہم سارے چاہے جتنا مرضی زور لگا لیں، اللہ نے جسے عزت دینی ہے اسے اللہ نے دے دی ہے۔
ہماری طاقت، ہمارا زور، ہمارے بازو کسی کام کے نہیں ہیں، اور ہم سارے چاہے کوشش کر رہے ہیں، کسی کو عزت دے رہے ہیں، اللہ نے نہیں اسے عزت دینی تو اسے نہیں عزت مل سکتی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے۔ وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ، فرمایا کہ کسی کی بے عزتی نہ کرو۔ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، اور کسی کو برے نام سے بھی نہ پکارو، برے القاب بھی کسی کو نہ دو۔ آج برے نام رکھے جاتے ہیں، کسی کا نام گدھا رکھا جاتا ہے، کسی کا الو رکھا جاتا ہے، کسی کو خبیث کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ یہ برے نام ہے، اسلام نے منع کیا اس سے۔ گدھا کہنا، کسی کو الو کہنا، کسی کو خبیث کہنا، اس سے منع کیا ہے۔ اور یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، فرمایا کہ کسی کو برے ناموں سے نہ یاد کرو، اس کے برے نام نہ لو۔ اسی طرح چغلی، اب پہلے ہم نے حسد بیان کیا، پھر اس کے بعد غیبت آئی، اب چغلی کی طرف آتے ہیں۔ چغلی، اس سے بھی اسلام نے بڑی سختی سے منع کیا ہے۔ اور چغلی ایسی بیماری ہے جس سے بھائی بھائی میں لڑائی ہو جاتی ہے، دوست دوست میں لڑائی ہو جاتی ہے، محلے دار سے لڑ پڑتا ہے، تنظیم والا ایک تنظیم سے لڑ پڑتا ہے۔ کس وجہ سے؟ چغلی کی وجہ سے۔ چغلی کہتے ہیں کہ ادھر کی بات سن کے ادھر جا کر دینا، اور ادھر کی غلط باتیں سن کر ادھر آ کے شیئر کر دینا، دونوں کے اندر لڑائی جھگڑے کی فضا پیدا کرنا، انتشار پیدا کرنا، اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت منع فرمایا۔ اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں لوگوں میں سب سے برے لوگ وہ ہیں، غور کیجئے گا، لوگوں میں سب سے برے لوگ وہ ہیں جن سے لوگ اس وجہ سے ڈرتے ہوں کہ وہ چغلی کرتے ہیں۔ فرمایا سب سے برے لوگ وہ ہیں کہ صرف لوگ اس وجہ سے ڈرتے ہوں کہ وہ چغلی کرتے ہیں، یا ان کے شر کی وجہ سے ڈرتے ہوں، یا ان کے حسد اور بغض کی وجہ سے ڈرتے ہوں۔ حضور نبی پاک نے منع فرمایا ہے، اے میرے بھائی، یہ چغلی ہی ہے جو گھر گھر میں لڑائیاں ڈال رہے ہیں، بھائی بھائی میں لڑائی ڈال رہی ہے، رشتہ داروں کو کاٹ رہے ہیں، رشتے پامال کیے جا رہے ہیں، محلے دار کو لڑائی کی طرف جو لے کر آئے، یہ چغلی ہی ہمارے اندر، یہ گناہوں کی بیماری چغلی ہے۔ حدیث پاک میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ چغل خور کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا، چغل خور کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اور آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ چغل خور کو کل قیامت والے دن اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا۔ وہ کہے گا کہ باری تعالیٰ میں نے فلاں اچھا کام کیا ہے، میں نے فلاں کیا ہے، میں نے حج بھی ادا کی ہے، میں نے زکوٰۃ بھی ادا کی، میں نے صدقہ بھی ادا کیا ہے، میں نے تیرے احکامات کی پیروی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا بجا تو کہہ رہا ہے، جو کہتا ہے وہ سچ ہے، حقیقت ہے، لیکن تیرے اندر ایک برائی تھی، تو نے اسے کبھی بھی نہیں چھوڑنے کی کوشش کی۔ آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے وہ بندہ عرض کرے گا باری تعالیٰ وہ برائی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس برائی کے سبب تجھے آج جہنم میں ڈالا جائے گا۔ وہ استفسار کرے گا، اللہ کی بارگاہ میں گریہ ازاری کرے گا، چلائے گا، چیخے گا، باری تعالیٰ وہ برائی کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا بندے تو لوگوں کی چغلیاں کرتا تھا۔ میرے بھائی غور کرے، نماز کس کام کی نہیں رہے گی، آپ کا صدقہ کسی کام کا نہیں رہے گا، زکوٰۃ کسی کام کی نہیں رہے گی، حج کسی کام کی نہیں رہے گی، آپ کی اچھائیاں کسی کام کی نہیں رہے گی، کیونکہ آپ لوگوں کی چغلی کرتے ہیں۔ چغلی سے بچنا چاہیے، چغلی کی وجہ سے انسان کو جہنم میں ڈالا جائے گا، ساری نیکیاں ایک طرف رکھی جائیں گی، لیکن چغلی کے بارے میں آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ چغل خور کو قیامت والے دن جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا، اور فرمایا کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ وہ کہے گا کہ باری تعالیٰ میں نے فلاں نیکی کی ہے، فلاں کی ہے، فلاں کی ہے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا نہیں، تو لوگوں کی چغلیاں کرتا تھا، اسی وجہ سے ہی آج تجھے جہنم میں ڈالا جا رہا ہے۔ اے میرے بھائی، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں، اپنے دوستوں کے لیے بھی، محلے داروں کے لیے بھی، اللہ تعالیٰ ہمیں حسد، بغض اور غیبت اور چغلی سے محفوظ فرمائے۔ اب آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ، حضرت علامہ قاری غلام مرتضیٰ نظامی صاحب جو ہیں وہ ہماری آج کی جو سوشل ایولز، یہ جو ان کو ہم کچھ بھی نہیں سمجھتے، اور ماہ رمضان میں بھی روزے کے ساتھ ان کو ہم اپنا ایک ہم نے فیشن بنا لیا ہے
बल्कि जो बंदा एक दूसरे की मुखालफत करता है, एक दूसरे को डिग्रेड करने की कोशिश करता है, मुनाफकत करता है, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं डिप्लोमेटिक। ये डिप्लोमेटिक इसका रवैया है और बड़े फ़ख्र से जो है उसको बयान किया जाता है। तो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं हमारे सोशल एक्टिविस्ट, हमारे अहबाब जनाब कारी हसन जामी साहब, सनाउल्लाह मुनीर साहब, पीर मज़र साइम साहब, अमजद मलंग साहब, परवेज़ भट्टी साहब, शेख फैसल साहब, इनको हम खुश आमदीद कहते हैं। और हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं अलहाज मोहम्मद रफ़ीक अंजम तुगेरवी साहब। हाजी साहब बताइएगा कि ये जो निज़ामी साहब ने जो बातें की हैं, ये चुगली, गीबत, हसद, बुग़्ज़, ये हम में आम होता जा रहा है, इससे कैसे छुटकारा हम हासिल कर सकते हैं और क्या तरीक़ाकार जो है वो हमें अपनाना चाहिए कि रोज़े की हालत में हम इसको कुछ मतलब समझते ही नहीं हैं और साथ हम ये कह देते हैं कि जी है तो चुगली, ऐसे करना तो नहीं चाहिए। बाल मैं आपको बता दूं, अल्लाह माफ़ करे, साथ काम भी पूरा कर जाते। क्या फरमाएंगे आप इस बार? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम जुमला हाज़रीन कराम और हमारे नाज़रीन कराम, आज का ये जो मौजू साजिद साहब आपने इसका इंतखाब किया है, मैं समझता हूँ कि आज के दौर में, पुरफितन दौर में इसकी बहुत ज़रूरत है। इस मौजू के ऊपर बात करने की, इसको सुनने की और फिर इस बुराई से बचने की इस दौर में बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत है। यानी ये जो 3-4 चीज़ें आपने कही हैं, इसमें आप सिर्फ हसद की एक मिसाल ले लें तो कुरान पाक में बड़ी मारूफ आया करीमा है, इन अल्लाह अला कुल्ले शैन कदीर। अब अगर किसी को अल्लाह ताला ने मालो दौलत से नवाजा है, इस दुनिया में इज़्ज़त से नवाजा है, या उससे कोई अल्लाह ताला फलाही काम ले रहा है, हमारे उलमाए कराम हैं वो दीन की तरवीज के लिए दिन रात कोशा हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि इस कुरान पाक की आया करीमा की रोशनी में जो बंदा हसद करता है वो हकीकत में अल्लाह ताला की कुदरत का इनकार करता है। क्योंकि जब हमारा ईमान है और अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं जो चाहूँ उस पर कुदरत रखता हूँ, कुन फयकून, अल्लाह ने फरमाया और वो हो गया, ठीक है जी। और अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो हम कौन होते हैं जी कि जी हम कहें जी निज़ामी साहब माशाल्लाह आलम दीन बन गए हैं, मदरसा है, अच्छा खिताब करते हैं जी, और भी बड़े खतीब हैं जी, खाली निज़ामी साहब थोड़े हैं, तो ये भी हसद हो गया ना। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी बुराई की जड़ है इस मुआशरे के अंदर। मैं एक दफ़ा मुझे हम गोल्डा शरीफ हाज़िर हुए और मेरे छोटे भाई मुनीर अहमद चिश्ती ने वहाँ से ताजदार गोल्डा सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब, उस वक़्त वो हयात में थे, तो उनके खिताब की एक कैसेट हासिल की, उसका मौजू ही हसद था। अच्छा। तो आपने एक बहुत प्यारी बात उसमें फरमाई अपने खिताब में कि हसद एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज ही कोई नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि उनके ये जो अल्फाज थे वो सुनहरी हरूफ में लिखने वाले हैं कि जो हसद है, जिसके साथ हसद कर रहा है, ज़रूरी नहीं है कि वो उसकी किसी वजह से उसके साथ दुश्मनी हो, वो दुश्मनी की वजह से नहीं कर रहा, बल्कि खुद इस मर्ज़ में ऐसी में मुब्तला हो गया, हसद की बीमारी में, जिसका इलाज ही कोई नहीं है। तो अल्लाह ताला से मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला अपने खुसूसी लुत्फ़ो करम से और रमज़ान मुबारक की बरकतों के तसद्दुक़ से हमें इस बीमारी से निजात अता फ़रमाए। हम लोग जब आपस में दोस्त बैठे होते हैं तो एक तो चुगली वाली बात कि किसी दोस्त ने अगर कोई बात अलग की है उसके साथ, किसी दोस्त के मुतल्लक,
तो उधर से सुन ली, और इधर जब दूसरे साथी जिनके बारे में की है तो साथ ही कह देते हैं कि जी चुगली तो गुनाह होता है और अल्लाह माफ़ करे, बात तो नहीं करनी चाहिए, पर फलां बंदा आपके बारे में ये बात कर रहा था, और फिर बात कर भी देते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये चुगली, हसद, ये एक बेलज्जत गुनाह है। वक्ती तौर पे जो है ना, हम कोशिश करते हैं कि जी अपना थोड़ा सा ऐसे वाह वाह हो जाए, जी ये बंदा तो मेरा बड़ा खैर खा है जी, इसने यूं ही मेरे खिलाफ बात सुनी तो आगे फौरी मुझे बता दी। तो हमें अंदाज़ा नहीं होता कि हसद करके तो हम अल्लाह की रबूबियत के मुनकर हो रहे हैं, ये इर्तिकाब हम कर रहे हैं। मैं आलम नहीं हूँ, मगर उलमा की मजलिस है और उलमाए कराम सुन भी रहे हैं। हसद भाई, मैं अगर साजिद साहब को अल्लाह ताला ने इल्म से नवाजा है और साजिद साहब को सोशल वेलफेयर का काम करने की तौफीक दी है, तो मुझे तो चाहिए कि मैं उस पर रश्क करूं। जैसे किबला निज़ामी साहब बता रहे थे कि मुझे चाहिए मैं रश्क करूं, ना कि हसद करूं। किस लिए कि मैंने तो कोई चीज़ नहीं, यानी या किसी बंदे ने तो साजिद साहब को इस इज़्ज़त से और इस काबिलियत से कि जी साजिद साहब जी ARY न्यूज़ के जी माशाल्लाह पूरे इलाके के रिपोर्टर हैं, साजिद साहब जी PSA डिजिटल पे रमज़ान नशरियात रोज़ाना की बुनियाद में कर रहे हैं। भाई साजिद साहब अगर कर रहे हैं तो अल्लाह की तौफीक से कर रहे हैं, और अल्लाह ने उनको इस्तिकामत दी है, और उन्होंने अल्लाह की तौफीक से अपने आराम और नींद को कुर्बान किया है, तो तब ये रोज़ाना नशरियात होती हैं। साजिद साहब को ये आसान बात थोड़ी है। उलमाए कराम से टाइम लेने, उनको मौजू देना, नात खाने उज़्ज़ाम को यहाँ पे तशरीफ़ लाने के लिए उनसे टाइम लेना, और ये सारा जो अरेंजमेंट है, मैं ये समझता हूँ कि इतने कम वसाइल की मौजूदगी में मैं तो आपके लिए दुआ गो हूँ, और सबको दुआ करनी चाहिए कि आपने ये जो सिलसिला शुरू किया है, हज़ारों लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और रमज़ान का मकसद तो यही है ना जी, कि हम बुराई छोड़कर नेकी के अमाल करें। रोज़ा जो है ना, वो भूख प्यास का नाम रोज़ा नहीं है। रोज़ा है कि नाक, कान, हर हमारे हाथ, पाँव, आँखें, उन सब को उसमें तकवा और परहेज़गारी पैदा करना। अल्हम्दुलिल्लाह, तो बात लंबी हो रही है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो हसद है बहुत बुरी बीमारी। इसी तरह चुगली है। चुगली के बारे में मैंने हदीस से पढ़ी थी कि जो शख्स किसी की चुगली करता है वो अपने मुर्दा भाई का गोश्त नोचता है। और गीबत और चुगली तकरीबन दोनों बहनें ही हैं, बड़ी छोटी बहनें हैं गीबत और चुगली। क्यों जी लामा साहब? हाँ, तो जो बंदा गीबत करता है, चुगली करता है, वो ऐसे है जैसे उसका भाई मरा पड़ा हो और उसका वो गोश्त नोच रहा हो। तो आप इससे अंदाज़ा करें कि ये कितना बड़ा गुनाह कबीरा है। तो मैं बहुत मशकूर हूँ आपका और तमाम साथियों का, आपने मुझे लब कुशाई का मौका दिया। अल्लाह ताला आपको इसका अजर अजीम अता फरमाए। जज़ाकल्लाह। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। अलहाज मोहम्मद रफ़ीक अंजब साहब बहुत खूबसूरत बातें कर रहे थे और हमें ज्वाइन किया हुआ है जनाब मुदस्सर खान साहब ने, शेख फैसल साहब ने और मसूद हाशमी साहब ने, उस्मान गनी साहब ने। सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, हमारे साथ आज तशरीफ़ फरमा हैं शेख मकबूल साहब, हमारे नवाही इलाका से तशरीफ़ लाए हुए हैं और रमज़ान के हवाला से उन्होंने ख़ुसूसी तौर पर जो है वो अपना कलाम तैयार किया है। शायर भी हैं, ख़ुद लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं। तो मैं आज प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं, मैं जनाब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ और रिक्वेस्ट करूँगा कि अपना कलाम जो है वो हमारे नाज़रीन को सुनाएँ। अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अलहाज मोहम्मद रफ़ीक अंजम साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और मोहम्मद अहमद साजिद का, जिन्होंने मुझे मौका दिया अपने प्रोग्राम में। मैं पूरी दुनिया के लिए दुआ करता हूँ अल्लाह ताला की ज़ात कबूल फरमाए
और इसका अजर भी दे। माह रमज़ान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, माह रमज़ान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, नबी की शान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, नबी की शान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, हमें कर माफ़ दे मौला। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अपनी पहचान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, अपनी पहचान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, नबी की शान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, हमें कर माफ़ दे मौला। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ल रब्बी का वनहर, इन्ना शान आका होवल अबतर। कौसरे जाम के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, कौसरे जाम के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, नबी की शान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, हमें कर माफ़ दे मौला। रब्बाना ज़लमना अनफुसना वइलम तगफिर लना वतरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। आदम की ज़ुबान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, आदम की ज़ुबान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, नबी की शान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, हमें कर माफ़ दे मौला। लोहे कुरान का सदका, लोह कलम का सदका, शेख मकबूल करे अर्ज़ी 12 इमाम का सदका। पाक कुरान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, पाक कुरान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, नबी की शान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, हमें कर माफ़ दे मौला। माह रमज़ान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, माह रमज़ान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, नबी की शान के सदके हमें कर माफ़ दे मौला, हमें कर माफ़ दे मौला, हमें कर माफ़ दे मौला। बहुत शुक्रिया जी शेख साहब, आपने तो बड़ा कमाल का कलाम जो है वो पेश किया हुआ है। हाँ जी, और कुरान और अल्लाह ताला जी माफ़ फरमाए जी, इस वक्त इस्लाम में ये जो कोरोना ने अपने ज़ालमाना पंजे गाड़े हुए हैं, तो अल्लाह ताला चाहे तो सब कुछ कर सकता है। अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर ग़ज़वा बदर में जो हैं वो मुसलमानों की नुसरत के लिए फ़रिश्ते आ सकते हैं, और कुफ़ार जो हैं मुसलमानों से ज़्यादा ताकतवर थे और तादाद में भी ज़्यादा थे और असला में भी और हर हिसाब से मजबूत थे, लेकिन फ़रिश्तों ने आकर उनको जो है वो तहस नहस कर दिया और मुसलमानों को जो है वो फ़तह नसीब हुई। तो इसी तरह अल्लाह के लिए जो है वो कोई मुश्किल काम नहीं है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये एक आजमाइश जो है वो पैदा की है, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला जो है वो अपनी मखलूक के साथ जुल्म नहीं करता है, बल्कि अल्लाह तो अपनी मखलूक के साथ 70 माओं से भी ज़्यादा जो है वो प्यार करता है। और कोई माँ जो है अपने बच्चे को तड़पता हुआ देख नहीं सकती, तो अल्लाह जो है वो अपनी
सकता है, कैसे तकलीफ़ में मुब्तला होता देख सकता है। तो बहुत शुक्रिया जी शेख मकबूल साहब। मेरे साथ आज प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं अलहाज मोहम्मद रफ़ीक अंजम तुगेरवी साहब, जो कि सदर हैं पाकिस्तान सोशल एसोसिएशन ज़िला उकाड़ा के और सदर हैं मरकज़ी जमात अहले सुन्नत के, और हज़रत अल्लामा ग़ुलाम मुर्तज़ा निज़ामी साहब ने हमें ज्वाइन किया हुआ है, जनाब अहमद रज़ा हाकम साहब, हाजी फ़ारूक साहब ने, और फैसल भाई आज हमारे साथ मौजूद हैं। इनका बहुत बड़ा स्टूडियो है, तो आज जो है हमारे प्रोग्राम को जो है वाच करने के लिए आए हुए, मैं जनाब को भी खुश आमदीद कहता हूँ। तो फेसबुक पर हमें ज्वाइन किया हुआ है हमारे इलाका के मारूफ साफ़ी जनाब चौधरी अब्दुल रहमान साहब ने, कोहे नूर टीवी से हैं, और जनाब काशिफ मानेका साहब जो हैं वो सलाम पेश कर रहे हैं सभी अहबाब को। तो हाई साहब, आप बात कर रहे थे हसद के हवाला से, तो मैं तो कहूँगा कि अल्लाह ताला की देन के साथ इख्तलाफ करना हसद है। बिल्कुल ऐसे ही है ना, अल्लाह की कुदरत का इनकार। अल्लाह की कुदरत का बहुत खूबसूरत आपने जुमला जो है वो बोला है। तो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब अहमद रज़ा हाकम साहब। इनके जो कलाम होते हैं वो हमारे नाजरीन को जो है वो बेहोश कर देते हैं। तो आका अलैहिस्सलाम की ये ऐसी तारीफ़ करते हैं कि क्या कहने जनाब, लोगों को मदहोश कर देते हैं ये। तो मैं गुजारिश करूँगा जनाब अहमद रज़ा हाकम साहब से कि जो कलाम आपने पिछली दफ़ा सुनाया था वही एक बार फिर हमारे नाजरीन को जो है कोई सा अच्छा सा पेश कर दें। सारे कलाम ही आपके कमाल के। बहुत शुक्रिया साजिद भाई, आपकी मोहब्बतों का अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आपके ज़ौक़ और इल्म में मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए। यकीनन आप जो फरमा रहे हैं बिल्कुल वो ठीक है, ये रूह की ग़ज़ा है, सरकार की नात है ना, ये रूह की ग़ज़ा है। जो रूह को तक़वियत सरकार के ज़िक्र से मिलती है वो किसी और चीज़ से नहीं मिल सकती। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। खुश नसीब है, खुश नसीब है तो करीब है, खुश नसीब है मुस्तफ़ा के जो करीब है। निज़ामी साहब, नात खां वही है मोहतरम, नात खां वही है मोहतरम, मोहतरम वही खतीब है मुस्तफ़ा के जो करीब है, मोहतरम वही खतीब है मुस्तफ़ा के जो करीब है। खुश नसीब है मुस्तफ़ा के जो करीब है, और नवाज़ते हैं जिसको मुस्तफ़ा, नवाजते हैं जिसको मुस्तफ़ा, जहाँ में फिर वो कब गरीब है, जहाँ में फिर वो कब गरीब है। खुश नसीब है मुस्तफ़ा के जो करीब है। और जिन अखियों ने सरकार का मदीना देखा है उनके ज़ौक़ की नज़र शेर है कि जब से देखा है कुए यार, जब से देखा है कुए यार, कैफ मस्ती अजीब है, कैफ मस्ती अजीब है, अजीब है हो
कैफ मस्ती अजीब है, कैफ मस्ती अजीब है। और बकता है कि छोड़ दो हुजूर ने कहा, छोड़ दो हुजूर ने कहा, ये रज़ा मेरा अदीब है। खुश नसीब है, ये रज़ा मेरा अदीब है। खुश नसीब है, खुश नसीब है मुस्तफ़ा के जो करीब है। जज़ाकल्लाह। अच्छा, वो कलाम सुनाइएगा आला हजरत का, तो इससे शायदा हजार फिर। हाँ, वो लाज़ार फिरते हैं, वो लाज़ार फिरते हैं। तेरे दिल बहार फिरते हैं, वो लाज़ार फिरते हैं। और उस गली का गदा हूँ मैं, जिसमें उस गली का गदा हूँ मैं, जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं, मांगते ताजदार फिरते हैं, वो लाज़ार फिरते हैं। और लाखों कुदसी हैं काम खिदमत में, लाखों कुदसी हैं काम खिदमत में, लाखों गिरदे मज़ार फिरते हैं, लाखों गिरदे मज़ार फिरते हैं, वो लाज़ार फिरते हैं। और आला हज़रत शाह अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह है, आपने बड़ा ही प्यारा शेर लिखा है इस दुनिया के हवाले से कि तेरे दर से जो यार फिरे
بدر سے جو یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں۔ تیری کیوں بات کوئی پوچھے رضا، تیری کیوں بات کوئی پوچھے رضا، تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں، تجھ سے شیدا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں۔ بہت شکریہ جناب۔ ماشاءاللہ جناب، بہت خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے جناب احمد رضا حاکم صاحب، جو کہ ہمارے حویلی لکھا کی شان ہیں اور نعت گو شاعر ہیں، اپنا کلام خود لکھتے ہیں اور خود ہی پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے۔ تو ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں حضرت علامہ غلام مرتضیٰ نظامی صاحب، اور میرے دائیں جانب جناب الحاج محمد رفیق انجم توگیروی صاحب، شیخ مقبول صاحب، حاجی فاروق صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے، اور واچ ہمیں کر رہے ہیں جناب محمد اسحاق سکھیرا صاحب۔ لو یو ٹو سر، بہت شکریہ۔ سلیم حیدر صاحب نے جوائن کیا ہوا ہے۔ حضرت علامہ مولانا زاہد رضا نوری العزیزی ہمیں دیکھ رہے ہیں، جناب کا بہت شکریہ۔ چودھری عبد الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ہیں، احسن اقبال فریدی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، آپ سبھی احباب کا بہت شکریہ۔ اور نعمت علی کلاسن صاحب ایڈوکیٹ نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے، کلاسن صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اور اعظم خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے، بہت شکریہ سر۔ تو ناظرین، وقت کی کمی جو ہے وہ روز ہی آڑے آ جاتی ہے، روز ہی کہنا پڑتا ہے کہ وقت کی کمی پیش آ رہی ہے، تو اس سے زیادہ پروگرام جو ہے وہ ہم چلا نہیں سکتے۔ تو میں آپ سبھی احباب کا جو ہے وہ بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، جن لوگوں نے آج کے دن ہمیں ٹائم دیا اور ہمارے پروگرام کو آپ نے دیکھا۔ اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ دینا مت بھولیے گا۔ تو میں درخواست کروں گا جناب احمد رضا حاکم صاحب سے دوبارہ کہ 2 اشعار جو ہیں وہ سلام کے پیش فرمائیں، اور علامہ صاحب جو ہیں وہ دعا فرمائیں گے اور پروگرام کا جو ہے وہ اختتام کریں گے۔ اے صبا مصطفیٰ سے جا کہنا، غم کے مارے سلام کہتے ہیں، صبا مصطفیٰ سے جا غم کے مارے سلام کہتے ہیں، اے صبا مصطفیٰ سے جا کہنا، غم کے مارے سلام کہتے ہیں۔ ذکر تھا آخری مہینے کا، تذکرہ چھڑ گیا مدینے کا، حاجیوں مصطفیٰ سے جا کہنا، حاجیوں مصطفیٰ سے جا کہنا، بے سہارے سلام کہتے ہیں، اے صبا مصطفیٰ سے جا کہنا،
غم کے مارے سلام کہتے ہیں۔ یا الہی صدقہ کوئے رسول، یہ سلام عاجزانہ ہو قبول۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ مولا کریم ہم سب نے مل کر برکت رمضان ٹرانسمیشن کے زیر اہتمام جو نیکیاں کی ہیں، ان نیکیوں کو قبول فرما۔ مولا کریم آج جو موضوع تھا غیبت، چغلی، حسد، ہم سب کو اس سے محفوظ فرما۔ مولا کریم اپنے پیارے حبیب کے صدقے سے ہم سب پر اپنا خاص کرم فرما، فضل فرما۔ ہمارے محترم بھائی محمد احمد ساجد اور ان کی پوری ٹیم جو شب و روز برکت رمضان ٹرانسمیشن لائیو پروگرام دکھاتے ہیں، مولا کریم انہیں بہترین اجر عطا فرما، ان کی پوری ٹیم کی سلامتی عطا فرما۔ ہمارے قبلہ الحاج محمد رفیق انجم صاحب جو کہ عرصہ دراز سے مرکزی جماعت اہل سنت کا بیڑا سنبھالے ہوئے ہیں، مولا کریم انہیں رحمتیں برکتیں عطا فرما، ان کو حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما۔ مولا کریم چغل خوروں سے محفوظ فرما، غیبت کرنے والوں سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ ہم سب کو ماہ رمضان المبارک کی رحمتیں برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے ثنا خان مصطفیٰ احمد رضا حاکم صاحب نے بڑی رحمتیں برکتیں عطا فرما۔ مولا کریم ماہ رمضان کی رحمتیں برکتیں ہم سب کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ معید صاحب کے لیے خصوصی دعا فرما دیجیے۔ مولا کریم محترم عبداللہ معیز ان کی جو بھی خواہش ہے پوری فرما، اگر کوئی بیمار ہے تو اسے تندرستی عطا فرما۔ مولا کریم کرونا وائرس سے دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی بیمار ہے سب کو شفا عطا فرما، ہم سب کو ہر طرح کی بیماری سے محفوظ فرما۔ مولا کریم جو دیکھتے ہیں روزانہ سنتے ہیں، مولا کریم ان کے علم میں عمل میں برکتیں عطا فرما، انہیں دونوں جہاں کی بلائیاں نصیب فرما، ہم کو دین اسلام سے مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ۔ صاحب، غلام مصطفیٰ، سلیم حیدر اور دیگر احباب نے جنہوں نے ہمیں لیٹ میں جوائن کیا ہے، ان سب کا بہت شکریہ۔ اور کیمرہ مین دانیال ساجد کے ساتھ اور فیصل کے ساتھ اپنے میزبان محمد احمد ساجد کو اجازت دیجیے گا۔ اپنے تمام مہمانوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سلام قبول فرمائیے گا، بہت شکریہ۔